नाज़रीन, हर मुसलमान की ये तमन्ना होती है, बल्कि वो कोशिश करता है कि हर नमाज को वो उन्हीं के वक्तों पर अदा करे। हम नमाज में अल्लाह तबारक व ताला से दुआ भी करते हैं कि या अल्लाह तू हमें तौफीक अता फरमा कि हम 5 वक्त की नमाज़ों को उनके वक्तों पर अदा करें। आज मैं आपको एक ऐसी बात बताने वाला हूँ कि आप नमाज को तो वक्त पर ही अदा करते होंगे, लेकिन अगर आप नमाज को उनके वक्तों में से एक ऐसे वक्त पर अदा करेंगे तो आपको कौन कौन से फ़ायदे हासिल होने वाले हैं, वो मैं आज आपको हदीस पाक की रोशनी में बताने वाला हूँ। ये ऐसे फ़ायदे हैं जिनको सुनने के बाद मुझे उम्मीद है कि आप इन सारी बातों पर अमल करना शुरू कर दोगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मुस्लिम रज़ा हशमती, आप देख रहे हैं अस्करी चमन। नाज़रीन, नमाज पर बनने वाली वीडियो सीरीज़ का ये तीसरा पार्ट है। दूसरे पार्ट में मैंने आपको ये बताया कि कौन सी नमाज का वक्त कब शुरू होता है, कब ख़त्म होता है। वहीं पर मैंने आपको ये भी बताया है कि फ़ज्र की नमाज का वक्त तुलुए सुबह सादिक से शुरू होकर सूरज की किरण चमकने तक रहता है, जो हमारे शहरों में यानी इंडिया में तकरीबन कम से कम ये नमाज का वक्त यानी फ़ज्र की नमाज का वक्त कम से कम 1 घंटा 18 मिनट का होता है और ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा 35 मिनट का होता है। आप इस पूरे वक्त में कभी भी फ़ज्र की नमाज अदा कर सकते हैं, लेकिन मैं जो आज आपको बताने वाला हूं वो काफ़ी गौर से सुने। हमेशा फ़ज्र की नमाज को आपको देर में करके पढ़ना है, यानी थोड़ा सा ताख़िर करके पढ़ना है। अब ताख़िर का मतलब ये होता है कि आप फ़ज्र की नमाज को इतना लेट करके पढ़ें कि उजाला फैल जाए, उस वक्त आप फ़ज्र की नमाज को पढ़ें। अब इससे फ़ायदा क्या होगा वो आप हदीस पाक की रोशनी में समझिए। तिर्मिज़ी ने हज़रत राफ़े बिन खदीज रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की। वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़ज्र की नमाज उजाले में पढ़ो क्योंकि इसमें सवाब अज़ीम है, यानी बहुत बड़ा सवाब है और इसमें तुम्हारी मग़फ़िरत हो जाएगी। सुबहान अल्लाह, कितनी प्यारी हदीस पाक है। एक मरतबा सुबहान अल्लाह तो ज़रूर लिखना आप लोग। और दुलैमी ने हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की। वो फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो फ़ज्र की नमाज को रोशन करके पढ़े यानी उजाले में पढ़े तो अल्लाह ताला उसकी कब्र और उसके दिल को मुनव्वर कर देगा, यानी नूर से भर देगा और उसकी नमाज को कबूल फरमाएगा। और तबरानी ने औसत में हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत हमेशा फितरत यानी दीन हक पर रहेगी जब तक वो फ़ज्र की नमाज को उजाले में पढ़ेगी। तो मतलब अगर आप फ़ज्र की नमाज को थोड़ा सा लेट करके उजाले में पढ़ते हैं तो क्या क्या फ़ायदे हासिल होंगे कि सबसे बड़ा फ़ायदा आपको हासिल होगा कि आपके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। दूसरा, आपको सवाब अज़ीम यानी बहुत बड़ा सवाब मिलेगा। तीसरा, अल्लाह तबारक व ताला आपके दिल और आपकी कब्र को नूर से भर देगा। और चौथा फ़ायदा, अल्लाह ताला आपकी नमाज़ों को कबूल फरमाएगा। और पांचवा फ़ायदा कि हमेशा उम्मत दीन हक पर रहेगी। तो आप सोचिए कि फ़ज्र की नमाज तो आप पढ़ते ही होंगे, लेकिन अगर आप फ़ज्र की नमाज को थोड़ा सा लेट करके पढ़ेंगे तो आपको ये सारे फ़ायदे हासिल होंगे। अब यहाँ पर लेट करने का मतलब क्या है? देखिए, मैंने आपको शुरू में बताया कि फ़ज्र की नमाज का वक्त तुलुए सुबह सादिक से शुरू होकर सूरज की किरण चमकने तक रहता है। तो अब आपको इतना लेट करके पढ़ना है कि आप आराम से 2 रकात सुन्नत पढ़ लो, 2 रकात फ़र्ज़ पढ़ लो, उसके बाद भी फ़ज्र की नमाज का वक्त बाकी रहे, कोई दिक्कत की बात न रहे। ये होता है लेट करने का मतलब। लेकिन एक बात याद रखना, ये जो लेट करने वाला मसला है ये मर्दों के लिए है, औरतों को लेट नहीं करना है, बल्कि औरतों को हमेशा फ़ज्र की नमाज अंधेरे में पढ़ना चाहिए। यही उनके लिए बेहतर है, यही मुस्तहब है, इसी में औरतों को ज़्यादा सवाब है। अब बात औरतों की आ गई है तो मैं बता देता हूँ, फ़ज्र की नमाज तो मैंने आपको बता दी, लेकिन बाकी नमाज़ों में औरतों को ये करना चाहिए
کہ جو ان کے محلے میں سنی مسجد ہے اس میں جب جماعت ہو جائے اس کے بعد عورتیں اپنے گھروں میں نماز پڑھ لیں، یہی ان کے لیے بہتر ہے اور اسی میں ان کو ثواب زیادہ ملے گا۔ تو اب آپ نے سمجھ لیا ہوگا کہ فجر کی نماز میں فجر کی نماز کو آپ کو کون سے وقت میں جا کر پڑھنا ہے تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ ثواب حاصل ہو۔ اب دوسرا نمبر آتا ہے ظہر کی نماز کا، جمعہ کی نماز کا۔ تو ظہر کی نماز کو آپ کو سردی کے موسم میں، ٹھنڈی کے موسم میں ہمیشہ جلدی کر کے پڑھنا چاہیے اور گرمی کے موسم میں ہمیشہ لیٹ کر کے پڑھنا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ حدیث پاک بخاری اور مسلم شریف کی ہے، جو روایت کیا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ظہر کی نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو، کیونکہ سخت گرمی جہنم کے جوش سے ہے۔ دوزخ نے اللہ رب العزت کے پاس شکایت کی کہ میرے بعض حصے کو کھا جاتے ہیں، لہٰذا اسے 2 مرتبہ سانس لینے کی اجازت عطا کی گئی، ایک جاڑے میں اور ایک گرمی میں۔ تو اس حدیث پاک سے بھی صاف طور پر ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ظہر کی نماز کو آپ کو ہمیشہ گرمی کے موسم میں لیٹ کر کے پڑھنا چاہیے۔ اب یہاں پر بھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، لیٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے، مثال کے طور پر صرف سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں کہ مان لو گرمی کا موسم ابھی چل رہا ہے تو ظہر کا جو وقت ہوتا ہے یہ 12 بجے سے لے کر 5 بجے تک رہتا ہے، صرف سمجھانے کے لیے بول رہا ہوں۔ تو اب آپ کو گرمی کے موسم میں 4 بجے کے بعد آپ کو ظہر کی نماز ادا کرنا چاہیے، اسی میں آپ کو زیادہ ثواب ہے۔ تیسرا نمبر ہے عصر کی نماز کا۔ تو عصر کی نماز میں ہمیشہ آپ کو تاخیر یعنی لیٹ کر کے پڑھنا چاہیے، لیکن ایک بات کا خیال رکھیں، آپ اتنا لیٹ نہیں کر دیں کہ سورج ڈوبنے کے قریب ہو جائے اور وقت مکروہ آ جائے۔ اب یہ مکروہ وقت کیا ہوتا ہے یہ میں آپ کو کسی اور ویڈیو میں بتاؤں گا، فی الحال آپ اتنا سمجھیں کہ عصر کی نماز کو آپ لیٹ کر کے پڑھیں، لیکن اتنا لیٹ نہ کریں کہ وہ مکروہ وقت آ جائے، سورج ڈوبنے کے قریب آ جائے، کیونکہ ایسا کر کے نماز پڑھنا، اتنا زیادہ لیٹ کر کے نماز پڑھنا، یہ چیز جو ہے وہ حرام ہے، اس طرح بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ حدیث پاک میں بہت سختی سے اس بات کو منع کیا گیا ہے۔ اسے بھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، مثال کے طور پر عصر کی نماز کا وقت 5 بجے سے شروع ہو کر 6:30 بجے تک رہتا ہے، تو آپ 6 بجے تک عصر کی نماز پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ اب نمبر آتا ہے مغرب کی نماز کا۔ تو مغرب کی نماز میں آپ کو ہمیشہ جلدی کر کے پڑھنا چاہیے، جیسے سورج ڈوبے ویسے ہی وقت شروع ہو جاتا ہے، تو آپ فوراً مغرب کی نماز پڑھ لیں، چاہے مرد ہو یا عورت، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ باقی جو نمازیں ہوتی ہیں، فجر، ظہر، عصر، عشاء، جمعہ اور بھی جو نمازیں ہوتی ہیں، اس میں پہلے اذان ہوتی ہے، پھر صلاۃ ہوتی ہے، پھر اس کے بعد جا کر جماعت ہوتی ہے، لیکن مغرب کی نماز جیسے اذان ہوتی ہے فوراً جماعت ہو جاتی ہے، تو اسی وجہ سے کہ مغرب کی نماز کو جلدی پڑھنے میں زیادہ ثواب ہے۔ اب رہا عشاء کی نماز کا مسئلہ، تو عشاء کی نماز کو آپ کو آدھی رات تک یا لیٹ کر کے پڑھنا چاہیے، اس میں زیادہ ثواب ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میں لیٹ کر کے نماز پڑھوں گا تو سو جاؤں گا یا نہیں پڑھ پاؤں گا، تو پھر آپ پہلے نماز پڑھ لیں، اس کے بعد آپ کو جو بھی کرنا ہے وہ کریں۔ یہاں پر ایک مسئلہ اور ہے، آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں، اس میں آپ کو اور زیادہ ثواب حاصل ہوگا کہ پہلے آپ عشاء کی 4 رکعت فرض وغیرہ سنت وغیرہ پڑھ لیں، اور جو وتر کی نماز ہوتی ہے وہ آپ تھوڑا آخر میں جا کے پڑھیں، آدھی رات کے بعد، اس میں آپ کو اور زیادہ فضیلت ہوگی۔ لیکن میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے، اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میں سو جاؤں گا، نہیں پڑھ پاؤں گا، تو پھر آپ عشاء کی نماز کو فوراً پڑھ لیں۔ اب اس میں فائدہ کیا ہے وہ آپ سنیے۔ امام احمد نے مشہور صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر یہ بات نہ ہوتی کہ میری امت پر مشقت ہو جائے گی تو میں ان کو حکم فرما دیتا کہ ہر وضو کے ساتھ مسواک کریں، اور عشاء کی نماز تہائی رات یا آدھی رات تک مؤخر کر دیتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان پر خاص تجلی رحمت فرماتا ہے
اور صبح تک اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ارشاد فرماتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں، ہے کوئی گناہوں کی مغفرت چاہنے والا کہ میں اس کے گناہ معاف کروں، ہے کوئی دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا قبول کروں۔ تو اگر ناظرین آپ عشاء کی نماز کو تھوڑا سا لیٹ جا کر پڑھتے ہیں، قریب آدھی رات کے، تو اتنے سارے فائدے آپ کو حاصل ہوں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ جو آسمان ہم دیکھتے ہیں اسے آسمان دنیا کہا جاتا ہے، یہاں پر اللہ رب العزت تجلی خاص فرماتا ہے، تجلی رحمت فرماتا ہے، اور وہ بندوں سے ارشاد فرماتا ہے کہ تم مانگو گے میں تمہیں عطا فرماؤں گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ کون سی نماز کو کس وقت میں پڑھنا زیادہ افضل ہے، زیادہ ثواب ہے۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ بالکل پوچھئے، میں انشاءاللہ اس کا جواب ضرور دوں گا۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔